اور دعا خصੂਸਤਨ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਬਚ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੇਕੀ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ रोशन और मुनव्वर रखे। पिछली उम्मतों में एक एक गुनाह था तो इतना ज्यादा सजा के वो मुस्तहिक हुए। तो आज के लोग जो एक उम्मत मुस्लिमा है जिसमें सारी पिछली उम्मतों वाले गुनाह पाए जाते हैं, लेकिन अल्लाह फिर भी हमारे ऊपर इतना रहम फरमाने वाला है और इतने अजाब आए उनके बुरे अमाल की वजह से। लेकिन अल्लाह ताला ने हमारी जो करीम आका इस्लाम की उम्मत है इसमें नबी अलैहिस्सलाम के सदके, आपकी आमद के सदके हमारे इतने गुनाह होते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला हमारे चेहरों को तब्दील नहीं करता। तबारक व तआला ने उम्मत मुस्लिमा को एक रात अता फरमाई, फरमाया वो रात कौन सी है? लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर, कि वो अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोस्तों की हाल चाल है? ठीक हो? सब खैरियत? जी दोस्तों साढ़े कोल अज वो हस्ती आई है कि जिहड़ी तारफ दा मुहताज नहीं। तुहाडे अगे ये रिक्वेस्ट करने आ कि जिहड़े हाफिज़े कुरान दोस्त हाफिज़ साडे हुंदे ने, इमाम मस्जिद हुंदे ने, अल्लाह दा कुरान पढ़न वाले हुंदे ने, उन्हां दी इज्जत करया करो, एहतराम करया करो, ताकि इन्हां दीन नूं साडे तक पहुंचाना है। अगों वेखो इन्हां दी बदौलत ही असीं नेकियां कमाणियां है। वेखो मौलवियां दी असीं इज्जत नहीं करांगे, उलमा कराम दी इज्जत नहीं करांगे ते असीं फिर किवें मामला ते साडे पार होणगे। ते तुहाडे अगे यही रिक्वेस्ट है, अज हाफिज़ साहबां नूं खसूसी असीं रिक्वेस्ट करके जिहड़े आ साडे ते अजाब आए ने, साडे अमालां दी वजह तो अजाब आए ने, असीं इन्हां दी बख्श इन्हां तो माफी अल्लाह कोल माफी मंगण वास्ते, दुआए खैर करवाउण वास्ते हाफिज़ साहबां दा थोड़ा अज टाइम लिया ते अल्लाह ताला साडा पढ़ना पढ़ाना दुआ मंगना कबूल मंजूर फरमाए और हाफिज़ साहबां को दुआ कराने आ। ते तुसी भी दोस्तों वीडियो वेख के शेयर करियो जे और दुआ खसूसतन करनी है ताकि जिहड़े भैन भरा चले गए ने और जिहड़े बच गए ने उन्हां नूं नेकी करन दी तौफीक दे, जिहड़े चले गए ने उन्हां नूं उन्हां दीयां कबरां नूं अल्लाह ताला रोशन और मुनव्वर रखे। जी हाफिज़ साहब शुक्रिया तुहाडे हाफिज़ साहब टाइम देण दा, बहुत शुक्रिया है। हाफिज़ साहब साडे नाल बहुत प्यार करदे ने ते इंज ही साडा प्यार सदा सलामत रहे, हाफिज़ां नाल इंज ही साडी लड़ी जुड़ी रहे। जी हाफिज़ साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले किबला शाह साहब और जनाब डॉक्टर बिलाल साहब आपका शुक्रिया, अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को दवाम बख्शे। शुरू से लेकर आज तक उम्मतों के ऊपर मुख्तलिफ तरह के अजाब नाजिल होते रहे और उसकी वजह ये होती है कि इंसान के जो आमाल है ना उनकी खराबी की वजह से। लेकिन ख़ास तौर पर आज जो हमारे आमाल हैं, अगर हमारे आमाल के मुताबिक अल्लाह तबारक व ताला हमें जज़ा दे या सज़ा और सवाब का सिलसिला हो, ना हम सवाब उस तरह का चाहते हैं, यानी हमारा अमल वैसा नहीं है कि अल्लाह ताला हमें सवाब दे, वगरना हमारे जैसे आमाल है ना हमारे ऊपर पत्थरों की बारिश हो। अल्लाह देखें पिछली उम्मतों को जब गलतियां करते तो अल्लाह ताला उनके चेहरे तब्दील कर देता, अल्लाह ताला उनके ऊपर पत्थरों की बारिश करता। पिछली उम्मतों में एक एक गुनाह था तो इतना ज्यादा सजा के वो मुस्तहिक हुए। तो आज के लोग जो एक उम्मत मुस्लिमा है जिसमें सारी पिछली उम्मतों वाले गुनाह पाए जाते हैं, लेकिन अल्लाह फिर भी हमारे ऊपर इतना रहम फरमाने वाला है। अल्लाह नारा तकबीर, अल्लाह अकबर, आमदे मुस्तफा, मरहबा मरहबा, आमदे मुस्तफा, मरहबा मरहबा। बात को मुख्तसर करते हैं तो पिछली उम्मतों पर इतने अजाब आए उनके बुरे अमाल की वजह से, लेकिन अल्लाह ताला ने हमारी जो करीम आका इस्लाम की उम्मत है इसमें नबी अलैहिस्सलाम के सदके, आपकी आमद के सदके हमारे इतने गुनाह होते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला हमारे चेहरों को तब्दील नहीं करता। अल्लाह ने हमारे ऊपर पत्थरों की बरसात नहीं की, बल्कि वहीं पर दूसरे जो लोग हैं जब नबी इस्लाम देखते हैं कि पिछली उम्मतों को इतनी इतनी ज्यादा जिंदगी दी गई, इतने इतने 100 साल जिंदगी दी गई, तो नबी इस्लाम कहते हैं कि मालिक मौला मेरी उम्मत की तो मुख्तसर सी जिंदगी है, ज्यादा से ज्यादा 60 साल एवरेज चल रही है, तो ये उम्मत इस तरह इतने अमाल नेक तो कर नहीं सकती,
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت مسلمہ کو ایک رات عطا فرمائی. فرمایا وہ رات کون سی ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ وہ 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے. گویا اس رات کو جو بندہ پا لیتا ہے اللہ تعالیٰ 1000 مہینوں جتنا اس کو ثواب عطا فرما دیتا ہے. ماشاءاللہ. تو کہنے کا مقصد اللہ کے حبیب کی وجہ سے ہمارے اوپر بڑا کرم ہے. اب جو عذاب نازل ہو رہے ہیں، جو مشکلات اور آزمائش آ رہی ہیں، یہ ہمارے اعمال کی وجہ سے. فلسطین پر اتنا ظلم و ستم ہوا جبکہ جہاد فرض ہو چکا، لیکن اس کے باوجود ہمارے ادارے اور دیگر احباب جن کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ مسلمانوں کو بچاتے، انہوں نے بچایا نہیں اور ان کی آہیں ہمیں لے ڈوبی. آج ہمارے اوپر اتنے زیادہ مسائل، کہیں سیلاب آ رہا ہے، کہیں بادل پھٹ رہا ہے، مسائل طرح طرح کے بنتے ہیں. تو ابھی ہماری ذمہ داری یہ ہے اور انتظامیہ کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہمارے اس سارے معاملات کو اور انتظامات کو بہتر کریں تاکہ مسلمان ان آفات و بلیات سے بچیں، اور ساری امت کو اکٹھا ہو کے توبہ کرنا ہوگی اللہ کی بارگاہ میں کہ اللہ تعالی ہماری مشکلات کو آسان فرمائے. دو ہی کام ہے، انتظامیہ اپنی ذمہ داریاں پوری کریں، امت ساری اکٹھی ہو، سارے حکمران، سارے لوگ اکٹھے ہو کے معافی مانگے اللہ کی بارگاہ میں، اور آئندہ کوشش کریں کہ ہم جو ہمارے دوست احباب ہیں، فلسطین والے مسلمان ہیں، کشمیر والے مسلمان ہیں، ان کا ہم ساتھ دیں گے، پھر اللہ تبارک و تعالی ہمارے سے ان مشکلات کو ڈالے گا. اس لیے دوسری چیز یہ ہے کہ بھائی یہ چیز سے قطع نظر کہ کوئی کسی کی مدد کرتا ہے یا نہیں کرتا، ہماری ذمہ داری. شاہ جی آپ میری مدد کر سکتے ہیں، میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں، ہماری ذمہ داری ہے. ہم نے یہ نہیں دیکھنا پولیس آ کے مدد کرے. بلال بھائی ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ فلاں بندہ آئے گا تو ہماری مدد کرے. اگر میں آپ کو بچا سکتا ہوں تو میری ذمہ داری ہے کہ میں آپ کو بچاؤں. بات لمبی سے لمبی ہوتی ہے، ایک صرف واقعہ بیان کر کے بات کو ختم کرتے ہیں کہ ایک بدکارہ عورت گزر رہی تھی تو رستے میں اس نے دیکھا کہ ایک کتا پیاسا وہاں پر بلک رہا ہے پیاس کی وجہ سے. بدکارہ عورت، لیکن اس کے دل میں نیکی کا جذبہ تھا. اس نے کیا کیا؟ اس نے اپنا جوتا اتارا اور اس نے دیکھا کہ ڈول بھی اندر نہیں ہے. اس نے اپنا وہ جوتا اتارا جو گلے میں تھا، اسے لیا، اسے باندھ کر کے اس کے اندر کنویں کے اندر ڈالا اور پانی نکال کر کے اس کتے کو پلایا. اللہ کو اس کا یہ عمل پسند آیا، اللہ تعالیٰ نے اس کی بخشش و مغفرت فرما دی، توبہ کی توفیق عطا فرما دی. تو کہنے کا مقصد یہ کہ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کی مدد کریں اور اپنے بھائیوں کو ان مشکل حالات میں بھولیں نہیں. اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے. مختصر سی دعا کرتے ہیں، مالک ہماری مشکلات کو آسان فرمائے. آمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وبارک وسلم وسلم علیہ. یا مالک و مولا ہماری جمیع نیک اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. ان نیک اعمال اور نیک ہستیوں کا صدقہ جو کریم آقا علیہ السلام کی آمد کے توسل سے ہمیں تمام امت مسلمہ کو خیر دیا گیا، ہماری مشکلات کو آسان کیا گیا، ہمارے حقوق پورے کرنے کے بارے میں حضور نے ہمیں بتلایا. حضور کی آمد کا صدقہ مالک و مولا امت مسلمہ کی بخشش و مغفرت فرما. جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد فرما، اولاد والوں کی اولاد کو نیک اور کامیاب بنا. سب کی جمیع مشکلات کو آسان فرما، سب کی نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور فرما. قرآن و سنت کے مطابق ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما. عقائد حق اہل سنت و جماع اور فقہ حنفی پر ہمیشہ قائم دائم رہنے کی توفیق عطا فرما. مالک و مولا بالخصوص ہمارے جو احباب سیلاب کی زد میں آ چکے ہیں، مالک و مولا ان کی مشکلات کو آسان فرما. مالک و مولا ان کی مشکلات کو آسان فرما، ان کی مشکلات کو آسان فرما. جس کا بھائی چلا گیا، جس کی بہن چلی گئی، جس کا باپ چلا گیا، مالک و مولا انہیں تیری رضا پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرما. جن کا مال، جن کا گھر سارا کچھ چلا گیا، مالک و مولا ان کو اس کا بہتر سے بہتر بدل عطا فرما. ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما. حکمرانوں کو اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما، اور تمام امت مسلمہ کو متفق ہو کر، متحد ہو کر کے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں حضرت فاروق اعظم جیسے حکمران نصیب فرما. کریمہ ببخشا برحالما کہ ہستم اسیر کمند ہوا، ندارم غیر است فریاد رس، توئی آسیارا خطا بخش بس. کلمہ منظور ہم سب کی سب بلا و دور، جب دم واپسی ہو یا اللہ. آنکھوں کے سامنے ہو روزہ مصطفیٰ اور لب پر جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.
नारा तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारा रिसालत, या रसूल अल्लाह, ताजदारे खत्म नबुव्वत। शुक्रिया।